السلام عليكم دوستو. اسرائیل نام کیسے وجود میں آیا؟ آج ہم اس ویڈیو میں جانیں گے. اسرائیل کا لفظ سنتے ہی انسان کے دل میں نفرت اور غصہ آ جاتا ہے. آج اس کی حقیقت آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں کہ یہ لفظ کیسے دریافت ہوا اور کس نے رکھا. مکمل تفصیل کے ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ آپ کو ایسے معلوماتی ویڈیوز جو ہیں وہ ٹائم پہ ملتی رہیں. ایڈولف ہٹلر, آپ نے نام تو سنا ہوگا, جرمنی کا ڈکٹیٹر جس نے بہت سے یہودیوں کا قتل کیا تھا, تقریباً 80%. ان کے قتل عام اور ملک سے نکالنے کا سلسلہ تب شروع ہوا جب یہ جرمنی کے خلاف سازشوں میں ملوث اور پرتشدد حملوں میں ملوث ہونے کے بعد کیا گیا. ایڈولف ہٹلر کے چانسلر بننے کے 2 مہینے بعد اپریل 1933 میں منظور کیے جانے والے قوانین, ان ترامیم میں ایک پیراگراف شامل تھا جس میں یہودیوں کو نکال پھینکنے کا انتظام کیا گیا تھا. اس وقت کافی یہودیوں نے جو ہیں جرمنی سے بھاگنے کا بھی پلان کیا تھا جو ناکام ہوا تھا, اور 17,000 سے زائد یہودیوں کو نکال دیا تھا. بہت سی یہودیوں نے جو ہیں وہ خودکشیاں کی تھی. اس دوران جب جرمنی کی حکومت نے یہ فیصلہ کیا کہ ان سب کو نکالا جائے, تو اس ٹائم ایڈولف ہٹلر نے ایک قانون جاری کیا جس میں انہوں نے کہا تھا کہ جو یہودی اپنے نام سے یہودی ظاہر نہیں ہوتے تو ان کے ساتھ ایک ایسا لفظ لکھا جائے جس سے ان کے یہودیوں کا شناخت جو ہے وہ ٹھیک ہو, تو مردوں کے لیے بھی اور عورتوں کے لیے بھی. اور 6 سال سے زیادہ عمر کے بچوں کے لیے انہوں نے ایک بیج متعارف کرایا تھا جس پر ستارہ نما تھا اور اس پر لکھا تھا جورڈ. جورڈ کا مطلب جو تھا اس ٹائم جرمنی زبان میں یہودی تھا. تو اس ٹائم یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو لوگ نام سے جو ہے وہ یہودی ظاہر نہیں ہوتے, تو اس میں انہوں نے ایک ایک لفظ کا اضافہ کیا. تو مردوں کے لیے انہوں نے نام رکھا کہ یہ اپنا نام لکھیں گے, اس کے بعد لکھیں گے اسرائیل. اور عورتوں کے لیے انہوں نے نام رکھا تھا سارا, مطلب ان کا جو بھی نام ہوتا مردوں کا تو اس کے ساتھ اسرائیل لکھا گیا اور عورتوں کے ساتھ جو ہے سارا لکھا گیا تاکہ ان کا جو ہے پتہ چلے. ان کے پاسپورٹیں بھی اس ٹائم ضبط کی گئی اور جو نئے فارمز جو ہیں ان کو جرمنی کی حکومت کی طرف سے الاٹ کیے گئے تھے اس پہ انہوں نے جے کا نام جو ہے وہ سٹیمپ لگایا ہوا تھا تاکہ یہ پتہ چلے کہ یہ یہودی ہے. تو یہ تھا اسرائیل لفظ کا مختصر سا خلاصہ. اس کی ڈیٹیل ویڈیو جو ہے وہ ہم نے آلریڈی شیئر کی ہوئی ہے, تو اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایڈولف ہٹلر جو ہے وہ یہودیوں سے نفرت کیوں کرتا تھا اور کس وجہ سے اس نے قتل عام کیا تھا, یعنی 8 لاکھ سے زائد یہودیوں کو اس نے قتل کیا تھا. تو ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ آپ کو ایسے معلوماتی ویڈیوز جو ہیں وہ ٹائم پر ملتے ہی رہیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.